الذي هو أضحك وأبكى أمات وأحيا والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. درود شریف اللہ حاضرین محترمین محض مخلص مسلم موحد ساتھیوں بزرگوں بھائیوں دوستوں قسمت اور نصیب کی تقسیم کے اعتبار سے اسلام کے اندر اللہ نے دو قسم کے لوگ ذکر فرمائے ہیں. ایک وہ لوگ ہیں جو اللہ کی لکھت کے اندر اللہ کے خزانے کے اندر خوشبخت اور خوش نصیب ہیں, اور دوسرا وہ طبقہ ہے, وہ افراد ہیں جن کو بد نصیب بدبخت اور اپنے عمل کے اعتبار سے بڑے ہی خسارے میں رہنے والے لوگ ذکر کیا گیا ہے. اللہ کے پاک پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک موقع پر وہ ممبر جس کے اوپر اللہ کے پاک پیغمبر براجمان ہوا کرتے تھے صحابہ کرام کو تعلیم دیا کرتے تھے, تدریس کیا کرتے تھے, وعظ و نصیحت کیا کرتے تھے, پہلی سیڑھی پہ پاؤں رکھا تو فرمایا آئی, دوسری سیڑھی پر پاؤں رکھا تو فرمایا آمین, تیسری سیڑھی پر پاؤں رکھا تو فرمایا آمین,
صحابہ کرام نے عرض کی، یا رسول اللہ، آپ نے تین دفعہ سیڑھیوں پر پاؤں رکھتے آمین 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 فرمایا، اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ کے پاک رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب میں ممبر کے قریب آیا تو جبریل امین آ گیا۔ تین بد نصیبوں کے لیے انہوں نے بد دعا کیا ہے، تین بد قسمتوں کے لیے انہوں نے بد دعا کیا۔ جو ہی اس نے بد دعا کی، میں نے اس کے اوپر مہر تصدیق لگا دیا، پہلی پہ پاؤں رکھا اور جبریل نے کہا بدبخت ہے وہ انسان، بدقسمت ہے وہ انسان جس کے زندگی میں پورے ماں باپ والدین اس کو نصیب ہوئے اور وہ کی خدمت نہ کر سکا۔ میں نے کہا ماں بھی ایسا ہی ہے۔ دوسری سیڑھی پہ جو پاؤں رکھا تو جبریل نے کہا، یا رسول اللہ، بڑا ہی بد نصیب اور بدبخت ہے وہ انسان جس کی زندگی میں رمضان کا مقدس مہینہ آیا اور وہ اپنی بخشش نہ کروا سکا۔ میں نے کہا آمین۔ جو ہی تیسری سیڑھی پہ میں پاؤں رکھنے لگا تو جبریل نے تیسرے بد نصیب کا ذکر کیا، بڑا بد نصیب اور بدبخت انسان ہے وہ جو آپ کا نام نامی اس میں مبارک آیا اور آپ کے اوپر درود پڑھ کر اپنی بخشش نہ کروا سکا۔ میں نے کہا آمین۔ گویا زبان پیغمبر سے یہ بات ظاہر ہو گئی، زبان پیغمبر سے یہ بات پتا چلی کہ بڑا بد نصیب اور بدبخت ہے وہ انسان جس کی زندگی میں رمضان کا مقدس مہینہ تو آیا ہے لیکن وہ اپنی بخشش نہیں کروا سکا۔ آج آخری دن ہے، جمعے کا مبارک مقدس دن اور مبارک مقدس مہینہ، اس مہینے کے اندر موقع تھا وہ اس انسان کے لیے جو اپنی خوشبختی کا سامان کرے، اور وہ بندہ بھی جس نے اپنی بدبختی کا سودا کیا ہے، موقع اسے بھی میسر تھا لیکن اس نے اس موقع سے فائدہ حاصل نہیں کیا۔ اس قیمتی سامان کی خرید کے اندر وہ اپنا نام نہیں دکھا سکا، اس کا ٹھکانہ تو ان اچھے لوگوں کے ساتھ ہونا تھا لیکن بدبختی تھی، بدقسمتی تھی، دنیا کے رنگوں میں بن جا گیا لیکن اس نے اللہ کے دربار میں اپنی بخشش نہیں کروا سکا۔ سب سے بڑا بدبخت انسان ہے وہ اللہ کے دربار، اور یہ خوش نصیبی اور بد نصیبی، خوش قسمتی یا بد قسمتی، یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے۔ اما الذین سعدوا ففی الجنہ، جو بندہ خوش نصیب ہوا، خوش بخت ہوا، وہ جنت میں جائے گا۔ یہ کوئی چھوٹا منصب نہیں ہے۔ اما الذین شقوا، وہ لوگ جو بدبخت ہیں، بد نصیب ہیں، دنیا میں تو ذلت ان کے لیے ہے ہی ہے، اللہ فرماتے ہیں میرے دربار میں بھی جب حاضری ہوگی تو رسوائی ہی رسوائی ہو گئی ہے۔ اصل مقصد کیا تھا؟ اگرچہ بات محدثین نے اس روایت کو تسلیم نہیں کیا ہے، متن کے اعتبار سے بھی اور سند کے اعتبار سے بھی، بہرحال متن اس کا جو ہے وہ عین مطابق شریعت ہے کہ اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا رمضان کا یہ جو مقدس مہینہ ہے اس کے تین عشرے جو ہے وہ تین خوشبختیاں لے کے آتے ہیں، تین خوش نصیبیاں لے کے آتے ہیں۔ پہلی خوش نصیبی ہے رحمت، دوسری خوش نصیبی ہے مغفرت، اور تیسری خوش نصیبی ہے اتقوک من النار، آگ سے خلاصی۔ تیسرا اچھا
عشرہ جو ہے تیسرے دس دن جو ہیں وہ مسلمان انسان کو اگر اس کے اندر شرک نہ ہو. اللہ کے پاک پیغمبر فرماتے ہیں چھوٹے موٹے گناہوں کی وجہ سے اگر اس کے جہنم کا کوئی سامان ہو بھی گیا تھا اللہ نے برکت والی رات کے اندر یفرقو کل امر حکیم, اس برکت والی جو رہنے کا تو قدر ہے, عزت والی رات ہے, عظمت والی رات ہے. اللہ فرماتے ہیں اس رات کے اندر میں حکمت والے کاموں کی تفریق کرتا ہوں, تقسیم کرتا ہوں. فیہا یفرقو کل امر حکیم, ہر حکمت والے کام کا میں اللہ فیصلہ اس رات کے اندر فرماتا ہوں. معلوم ہوا اگر کسی بندے کی جہنم کا سامان ہو بھی چکا ہو تو اللہ فرماتے ہیں وہ خوش نصیبی کا راستہ اختیار کرے, میں اللہ جہنم سے خلاصی دے گا. اللہ ورنہ جہنم جو ہے وہ تو تیار بیٹھا, جہنم تیار بیٹھا, اور تکبر کرنے والوں کا ظالموں کا اللہ نے ٹھکانہ جہنم کو بنایا. اور اللہ فرماتے ہیں موت سے ملاقات ضرور ہوگی, اور جب ملاقات موت سے ہوگی آخری دربار کے اندر, آخری آخرت کے گھر کے اندر جب بندہ جائے گا, خوش نصیب ہوا تو لوگوں کو کہے گا ہاؤ اقرؤوا کتابیہ, ہاؤ اقرؤوا کتابیہ, او لوگو یہ دیکھو میرا اعمال نامہ, پڑھو میرا اعمال نامہ. اپنے گھر والوں کو بھی بتائے گا, اپنے خاندان والوں کو بھی بتائے گا, اپنے علاقے والوں کو, اپنی جماعت والوں کو, ہر کسی کو کہے گا اقرؤوا کتابیہ, یہ دیکھو اللہ نے مجھے ایسا اعمال نامہ دیا ہے, مجھے دائیں ہاتھ میں میرا اعمال نامہ دیا گیا ہے. اما من اوتا کتاب, اما من اوتیا کتاب بیمینہ, جس بندے کو اس کا اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ خوش ہوگا, خوش ہو کے اپنے ساتھیوں کو کہے گا ہاں اقرؤوا کتابیہ, میرا اعمال نامہ پڑھو, مجھے اللہ نے کتنا بلند مقام عطا فرمایا, مجھے اللہ نے کتنا بلند مقام عطا فرمایا, مجھے اللہ نے خوش نصیبوں کے اندر ذکر فرمایا. وَأَمَّا مَنْ أُوتَى كِتَابَهُ, وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ, اور جس بندے کو اس کا اعمال نامہ اس کے بائیں ہاتھ میں دیا گیا وہ کہے گا یا لیتنی لم اوت کتابیہ, ہائے افسوس مجھے میرا اعمال نامہ نہ دیا جاتا, ولم ادر ما حسابیہ, اور مجھے نہ پتا چلتا میرا حساب کیا ہے, مجھے اعمال نامہ سرے سے دیا ہی نہ جاتا, میں اپنے اعمال کو, اپنی جزا کو, اپنی بدبختی کے مقام کو سرے سے نہ دیکھ پاتا. آج مجھے جہنم کے ساتھ ملنا پڑے گا, جہنم کے اندر جانا پڑے گا. اللہ فرماتے ہیں جہنم اتنی بھی بھوکی ہے جتنے میں اس کے اندر ظالموں کو ڈالتا چلا جاؤں گا, جتنا مجرموں کو ڈالتا چلا جاؤں گا, پھر بھی وہ کہے گی وحل من نذیر, اللہ ہو بھی کچھ ہے کہ نہیں ہے, میرا پیٹ تو بھرا نہیں ہے, میں تو اور بھی چاہتی ہوں میرے اندر مزید بھی آ گئے. جیسے کوئی کھانے والا جتنا کھاتا چلا جائے, کھانے کے بعد کوئی چیز ابھی اس کے پیٹ میں جگہ بھی باقی ہو, ابھی وہ سیر نہ ہوا ہو, پھر کہتا ہے اور بھی کچھ مل جائے کھانے کے لیے. اللہ فرماتے ہیں وہ جہنم بھی کہے گی حل من مزید,
تو ہے کچھ وہ مجھے کھانے کے لیے دیا جائے اللہ پہلے جو جہنمی تو نے میرے اندر ڈالے ہیں ان کی تو چمڑیاں بھی گل چکی ہیں ان کی ہڈیاں بھی گل چکی ہیں ان کے بزرگوں کے چمڑے بھی ختم ہو چکے ہیں اللہ فرماتے ہیں علماء مسجد جلودهم بطل جلودهم غيرها ليسوق العذاب جو ان کے چمڑے چل جائیں گے پہلے چمڑوں کو میں اللہ تبدیل کر دوں گا بطل جلودهم غيرها نئے سرے سے ان کے اوپر چمڑے چڑھائے جائیں گے ليسوق العذاب اللہ چمڑے چڑھانے کی ضرورت کیوں پڑ رہی ہے اللہ فرماتے ہیں جل جل کے چمڑے تو ختم ہو چکے ہیں لیکن ان کا عذاب ابھی ختم نہیں ہوا ہے ان کے عذاب کو پورا کرنے کے دل میں اللہ چمڑے چڑھو پھر پتہ چلے یہاں تو کہتے ہیں بڑی پیاس ہے مجھ سے روزہ نہیں لگتا تو بڑی پیاس لگتی ہے میں روزہ نہیں لگتا کمزور کمزور لوگ پورے پورے لوگ روزہ رکھتے ہیں یہ بدماش سارے وجود کی طاقتیں پوری ہیں آنکھیں سلامت ہیں کان سلامت ہیں ناک اپنی جگہ پہ ہے منہ سلامت ہے ہاتھ پاؤں سلامت ہے اس کے باوجود اللہ کی عبادت میں بغاوت کر رہا ہے جہنم کا سامنا تو کرنا پڑنا آگ سے خلاصی اس کی ہوگی جو خوش نصیب ہوگا اللہ کریم فرماتے ہیں ان جہنم کانت مرصادا او لوگو جہنم تو گھات لگائے بیٹھی ہے جہنم کانت مرصادا مورچہ زنو کے بیٹھی ہے جیسے کسی دشمن کے لیے مورچہ زنو کے بیٹھا جاتا ہے جو ہی گزرے گا حملہ کروں گا اللہ فرماتے ہیں جہنم بھی مورچہ سامنے گاٹ لگا کے بیٹھی ہے اللہ جہنم کس کا مقام ہے اللہ فرماتے ہیں جتنے لوگوں نے اللہ کے قرآن کی بغاوت کی ہے اللہ کے قرآن نے تو کہا تھا کتب علیکم الصیام کتب علیکم الصیام تمہارے اوپر روزہ فرض کیا گیا ہے تمہارے اوپر فرض کیا گیا ہے تمہارے اوپر فرض کیا گیا ہے فرض فرض کیا کمال اللہ کی قرآن کیا رہے تھے لیکن اس کے کان کے اوپر جوں تک نہیں رہی ہے اللہ فرماتے ہیں ان لوگوں کا ٹھکانہ میں اللہ نے جہنم بنایا ہے حتیٰ کہ اللہ فرماتے ہیں کسی نے پیر کی بات کو مانا کسی نے مولوی کی بات کو مانا کسی نے شیطان کی بات کو مانا شیطان نے کہا پیاس بڑی لگے گی تجھے بھوک بڑی لگے گی تیری جان کے اندر کمزوریاں آئیں گی تو تو سامنا نہیں کر سکتا اللہ فرماتے ہیں یوم یحشرہم جمیعا اس دن میں سب کو اکٹھا کروں گا یا معشر الجن او جنوں کی جماعت قد استکثرتم من الانس تاکیکم جنوں استکثرتم انسانوں سے کثرت میں تھے زیادہ تھے وقال اولیاؤہم کہا ان کے اولیاء نے ان کے ماننے والوں نے ان جن کو مانا جا رہا تھا انہوں نے کہا انسانوں میں سے ربنا استمتع بعضنا ببعض اللہ ہمارے ایک نے دوسرے سے فائدہ اٹھایا ہے ہمارے ایک نے دوسرے سے فائدہ اٹھایا ہمیں جنوں نے ڈھونڈا تھا وہ کبھی کسی کی قبر میں جا کے ٹیں ٹیں کیا کرتے تھے ہم قبروں کے سجدے شروع کر دیا کرتے تھے کبھی کہیں سے وہ آوازیں دیتے تھے ہم ان کے پیچھے چلے جاتے تھے کبھی وہ کہتے تھے بھوک کیسے برداشت ہوگی پیاس کیسے برداشت ہوگی ہم ان کے پیچھے چلے جاتے تھے ان کی بات کو مانتے تھے وَبَلَغْنَا أَجَلَنَا أَجَلَنَا الَّذِي أَجَلَنَا الَّذِي أَجَلَنَا اللہ جو تُو نے
نے ہمارا مقام مقرر کیا تھا، جو تو نے یہ بیان کیا تھا، جس بندے نے شیطان کے پیچھے چلا، اور جب شیطان کے پیچھے چلا ہے شیطان نے اس کو بھجکارا دیا، اپنے پیچھے دعوت دی، یہ بھی اس کے پیچھے چلا، ہم سارا تھا بھی امن آیا کہ نہ ہماری آیتوں میں سے نکلتا چلا گیا، شیطان کی بات کو سنتا چلا گیا، ہماری آیتوں سے ایسے نکل گیا جیسے شیطان اپنے اوپر کی کوندر سے نکل جاتا ہے۔ شیطان اپنی سب پہنچ جس بات کیا کہتے ہو سب ابھی ساون کا مہینہ آئے گا، یہ میرے دن آئے گی، سانپ جیسے اپنے اوپر والی اس چمڑی کو چھوڑ کر اس میں سے نکل جاتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں فنسلخ منہا آتیناہ آیاتنا فنسلخ منہا، ہم نے اسے اپنی آیتیں دی، وہ ہماری آیتوں میں سے نکلتا گیا، اپنے آپ کو بری سمجھتا رہا، اپنے آپ کو بیزار سمجھتا رہا، اپنے آپ کو آزاد سمجھتا رہا، مادر پدر آزاد سمجھتا رہا، اور بے بہارے اونٹ کی طرح کہتا تھا میرے اوپر شریعت کے احکامات نہیں ہیں، اللہ نے رخصت دی ہے، روزہ اگر میں نہیں رکھ سکتا تو نہیں رکھتا ہوں، عبادت نہیں کر سکتا تو نہیں کرتا ہوں، یہ کام نہیں کر سکتا تو نہیں کرتا ہوں۔ اللہ اللہ، افطار کا موقع آتا تو سب سے زیادہ کھاتا، سب سے زیادہ پیتا، لیکن جب اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھنا آتا، اسے پیغمبر کی سنت بھی یاد نہ آتی، اسے بدبختی کا مقام بھی یاد نہ آتا، اتنا باقی کیا کہے گا وہاں پہ؟ اے اللہ تو نے جو مقرر کیا تھا، اللہ کریم فرماتی ہے الم نجعل له عینین، کیا ہم نے اس کی دو آنکھیں نہیں بنائی ہیں؟ دو آنکھیں، اللہ فرماتی ہے دنیا میں میں نے تمہیں دو آنکھیں دنیا کو دیکھنے کے لیے دی ہیں، اور آخرت کے لیے میں اللہ نے دو آنکھیں دی۔ اللہ وہ کون سی آنکھیں ہیں؟ اللہ تعالی فرماتی ہے ایک آنکھ میرا قرآن ہے، ایک آنکھ میرا قرآن ہے، اور دوسری آنکھ میرا محمد جوان ہے۔ قرآن بتاتا ہے یہ کرنا ہے، جوان بتاتا ہے ایسے کرنا ہے، قرآن بتاتا ہے یوں کھانا ہے، جوان بتاتا ہے ایسے کھانا ہے، قرآن بتاتا ہے یہ نہیں کھانا، جوان بتاتا ہے ایسے صبر کرنا ہے نہیں کھانا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین، او لوگوں میں اللہ تمہیں اتنا بتا دوں، دو آنکھیں بھی نے اللہ نے دی ہیں، زبان بھی دی ہے، اور دو ہونٹ بھی تمہیں دیے ہیں، ایک ہونٹ اور زبان کی مثال سنو، اللہ فرماتے ہیں دو ہونٹ بمنزلا دو راستوں کے ہیں، نجدین، ایک جنت کو جانے والا ایک جہنم کو جانے والا، ایک خوشبختی کو ملنے والا ایک بدبختی کو ملنے والا، دو راستے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں بلے سالم، اور زبان کا کام کرتا ہے تو قرآن کرتا ہے، زبان کا کام کرتا ہے تو قرآن کرتا ہے، جو قرآن کی مانے گا خوشبختی کے راستے میں چلے گا، جو قرآن سے روگردانی کرے گا، جو قرآن کی بغاوت کرے گا، جو پیغمبر کے طریقے کی بغاوت کرے گا، اللہ فرماتے ہیں جہنم اس کا ٹھکانہ ہوگا، بدبختی اس کا ٹھکانہ بنے گی۔ اللہ فرماتے ہیں ہدینا راستہ ہے۔
یوم ذی مسغبۃ او لوگو صرف روزے رکھنے کے لیے گھاٹی پہ چڑھنا برائی مشکل کام ہے فضل کا ہمارا آقا بتا بس جو بندہ گھاٹی کے اوپر چڑھ گیا گھاٹی کے صرف اپنے کھانے پینے کا انتظام نہ کرنا یتیموں کا خیال بھی کرنا مسکینوں کا خیال بھی کرنا پڑوسیوں کا خیال بھی کرنا قریبیوں کا خیال بھی کرنا دور والوں کا خیال بھی کرنا اللہ فرماتے ہیں جس نے پرمتی کے مقام کو اختیار کیا ہے وہ کہے گا اللہ بابا لگنا اجرن الذی اجرت لنا اللہ تو نے ہمارے لیے جو بدبختی کا راستہ بتایا تھا ہم نے اسی کو اختیار کیا ہے آج ہم اپنے ٹھکانے کو پہنچ چکے ہیں اللہ فرماتے ہیں قالا میں اللہ کہوں گا النار مثواكم آج تمہارا ٹھکانا ہے تمہارا ٹھکانا ہے خالدین فیہا ہمیشہ روئے ساتھ اندر الا ما شاء اللہ ہاں مگر اللہ جسے جائے کچھ عرصہ جلانے کے بعد کچھ عرصہ آگ میں جھلسانے کے بعد پھر اللہ نے کہا کہ تو اللہ کی مرضی ہے اللہ فرما دے انا ربک حکیم علیم تیرا رب حکمت والا بھی ہے علم والا اسے پتا ہے کسے اس آگ سے نکالنا ہے اسے پتا ہے کسے آگ کے اندر چھوڑنا ہے اسے پتا ہے کہ کس کو آگ میں رکھنا ہے علم بھی اس کا ہے اور یہ تو کہتے نا کہ ہم نے ایسا نہیں کیا اللہ اللہ کریم فرماتی ہیں سورہ زمر 24:12 اللہ کریم فرماتی ہیں سیکل لدینا کفر جہنم زمرا چلائے جائیں گے وہ لوگ چلائے جائیں گے وہ لوگ جو کافر ہیں الا جہنم جہنم کی طرف زمرا کر کے چلائے جائیں گے اللہ فرماتے ہیں گرو گرو کر کے جب انہیں جہنم کی طرف چلایا جائے گا جب وہ جہنم کی طرف چلیں گے جہنم کی طرف چلیں گے وہ لوگ جو کافر ہیں جب جہنم کی طرف چلیں گے اللہ کریم فرماتے ہیں ان کو ہانکا جائے گا جہاں تک کہ جہنم کے دروازے پہ پہنچ جائیں گے اللہ کریم فرماتے ہیں حتی اذا جاؤہا وفت جاؤہا فتحت ابوابہا جہاں تک کہ جہنم کے دروازے پہ جب وہ پہنچیں گے ان کے لیے جہنم کے دروازے کھول دیے جائیں گے اور پھر کیا کہا جائے گا قال لهم خزنتها کہیں گے ان سے جہنم کے داروغے کیا کہیں گے کہیں گے الم یاتکم رسول منکم کیا تمہارے پاس تم میں سے اللہ کے رسول نہیں آئے تھے تمہیں ڈرانے والے نہیں آئے تھے تمہارے اوپر بیان کرنے والے نہیں آئے تھے وہ کہیں گے جو تمہارے اوپر اللہ کی آیتیں پڑھتے اور تم کو بیان کراتے کہ یوم کم ہاضا اس دن کی ملاقات سے تم کو ڈرانے کے لیے ان اللہ کے رسولوں نے تمہیں پیغام نہیں سنایا اس وقت کے قالو بتا کیوں نہیں بلا کے حقت کلمت العذاب علی کافرین لیکن کافروں کے لیے عذاب کی وہ اللہ نے جو بات لکھی ہوئی تھی
کی عذاب والی وہ کافروں کے اوپر آج کے دن ثابت ہو گئی. وہ کافروں کے اوپر بولو ثابت ہو گئی. آج جو لوگ کہتے ہیں نا بڑا ہی مشکل, بڑا ہی مشکل, اس دن پتا چلے گا کتنا مشکل. یہ دنیا کی دھوپ یہ کچھ بھی نہیں ہے. اللہ کے پاک پیغمبر فرماتے ہیں جس کے زمین تانبے کی ہوگی اور سورج سر کے اتنے قریب ہوگا, اتنے قریب ہوگا. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُحْشَرُ عُرَاتًا, اس دن لوگ بالکل ننگے ہوں گے, وجود پہ کوئی کپڑا نہیں ہوگا. آج کی اس شدت والی دھوپ میں اپنا کرتا اٹھا اتار کے دو منٹ کے لیے دھوپ کی طرف پیٹھ دے کے کھڑا ہو, تجھے پتہ چلے کہ جہنم کتنی سخت ہوگی, وہ دن کتنا ہولناک ہوگا. اللہ فرماتے ہیں الیس فی جہنم مثوی للکافرین, کیا جہنم میں تم یہ سمجھتے ہو کہ کافروں کے لیے جگہ نہیں ہے, وہاں پہ ان کا ٹھکانہ نہیں ہے؟ نہیں, النار مثوی لہم, آگ ہی ان کا ٹھکانہ ہے جنہوں نے دنیا میں اسی راستے کو اختیار کیا ہے جو میری بغاوت کا راستہ. حالانکہ اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا بدبخت ہے وہ انسان جس کو رمضان کا مقدس مہینہ ملا اور وہ اپنی بخشش نہ کروا سکا. یہ رمضان کا مہینہ ملے اور اس کے باوجود مسلمان اپنی بخشش نہ کروا سکا. اللہ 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 کا قرآن کیا کہتا ہے؟ اللہ کریم فرماتے ہیں سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب, میرا پیغمبر سنلقی فی قلوب الذین ان قریب ہم ڈالیں گے ان لوگوں کے دلوں کے اندر جو کافر ہیں, کفروا الرعب, ان کافروں کے دلوں کے اندر میں اللہ رعب ڈالوں گا. کیا ڈالوں گا؟ رعب ڈالوں گا. بما اشرکوا باللہ, اس وجہ سے کہ وہ اللہ کے ساتھ شرک کیا کرتے تھے, اللہ کے ساتھ شرک کیا کرتے تھے اور اپنی زبان سے شرکیہ الفاظ نکالا کرتے تھے. اور خیال کریں کبھی کبھی لوگ کہتے ہیں روزہ دو گھنٹے کا ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا, کبھی کہتے ہیں رمضان سردیوں میں ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا, کبھی کہتے ہیں روزہ رات کو ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا. یہ سارے جملے اللہ کے نام پر سنجیدہ جملے ہیں. کیسے جملے بولو؟ اللہ نے حکم فرمایا اطیعوا اللہ, خوش ہو کے اللہ کی بات مانو, وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ, اور خوش ہو کے رسول کی بات مانو. خوش ہو کے بات ماننا, جس نے عبادت کی ہے خوش ہو کے کی ہے, جس نے روزہ رکھا ہے خوش ہو کے رکھا ہے. خوشی سے یا نہ خوشی سے, یہ طوعاً سے اطاعت ہے. اللہ فرماتے ہیں جس نے رسول کی بات کو خوش ہو کے مانا ہے میں اللہ سے اتنا راضی ہوں, میں یوں رسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول کو خوش کیا ہے اس نے اللہ کو خوش کیا ہے, اس نے اللہ کو خوش کیا ہے. اللہ کی پاک پیغمبر محمد رسول اللہ تیرا تیرا دن کا روزہ ہوا کرتا تھا, گیارہ گیارہ دن گھر
کے اندر آگ نہیں جلتی تھی. اللہ کے پاک پیغمبر کی اتنی بھوک اتنی شدت کی پیاس. اللہ کے پاک پیغمبر خطار کے صحابہ کرام نے جنگ کی حالت میں بھی روزے رکھے ہیں, ادھر سے رمضان کا مہینہ اور ساتھ میں جہاد کا حکم. اللہ فرماتے ہیں اب جو بندہ اللہ کی مرضی پہ چلنے والا ہوتا ہے وہ کہہ دیتے یا رسول اللہ ہم جہاد تو کر رہے ہیں اس لیے روزے کی رخصت ہونی چاہیے. نہیں نہیں صحابہ کرام پھر بھی اللہ کے دربار میں روزے کی عبادت کو بھی پورا کر رہے ہیں, جہاد کے مقصد کو بھی پورا کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں؟ ان کا خیال یہ ہے ہمارا ٹھکانا ہو تو خوش نصیب ہوا نہ ہو, خوش نصیبوں والا ہو. اللہ فرماتے ہیں جن لوگوں نے شرک کیا ہے اور اس شرک کے اوپر ان پہ کوئی دلیل بھی نازل نہیں ہوئی ہے وہ شرک کرتے ہیں, لیکن اتنا تیار کر میرے پیغمبر ان کو یہ بات بتا دیجیے او لوگ تم تو شرک کرتے ہو بئس ما ثواب الظالمین, بہت ہی برا ٹھکانا ہے ظالم لوگوں کا, تم ظلم کرتے ہو. لہذا جو بدبخت ہے جس کے لیے جہنم گھات لگائے بیٹھی ہے جس کے لیے جہنم انتظار میں ہے کب یہ آئے گا میں سے اپنا لقمہ اجر بناؤں گی میں سے اپنا لقمہ بناؤں گی. اللہ فرماتے ہیں ان جہنم کانت مرصادا, جہنم تو گھات لگائے بیٹھی ہے من طاغین مآبا لابسین فیہا احقابا, بڑی مدت اس کے اندر پڑے رہو گے وہاں سے ٹھکانا جان چھوٹے ہی نہیں, وہاں سے ضمانت نہیں ہوگی وہاں پہ سفارش نہیں ہوگی. آج جیل میں جگہ جائے دوسرے دن اپنا رسوخ استعمال کر لیتا ہے جیل سے باہر آ جاتا ہے. اللہ فرماتے ہیں اس کے اندر بڑی مدت پڑنا ہوگا وہاں پہ ضمانت کا رواج نہیں ہے وہاں پہ سفارش کا راج نہیں ہے وہاں پہ کسی قسم کی کوئی کسی کی طرف سے کوئی بدلا یا جرمانہ کوئی قائدہ قانون نہیں ہے. لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا, آج لمبا سولہ دن کا روزہ رکھتے ہو شام کو شکنجی کے ساتھ ٹھنڈے پانی کے ساتھ روح افزا کی شربتوں کے ساتھ اپنے دل کی تسکین حاصل کرتے ہو. اللہ فرماتے ہیں لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا, وہاں پہ کوئی ٹھنڈک بھی نہیں ہے اے سی بھی لگا ہوا نہیں ہے پانی والا کولر بھی لگا ہوا نہیں ہے حتیٰ کہ عام چلنے والا پنکھا بھی نہیں ہے. لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا, نہ کوئی ٹھنڈک ہے اور نہیں پینے کا پانی ہے. اللہ کچھ تو پینے کو ملے گا. اللہ فرماتے ہیں ہاں پینے کو تو ملے گا لیکن کھولتا ہوا پانی ملے گا اور جہنم کے وجود سے نکلنے والی بھی پینے کو ملائی جائے. اللہ محفوظ ہو, اللہ محفوظ ہو, اللہ حفاظت فرما, اللہ ہو رہا لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا الا حمیما وغساقا, کیا کوئی کمی بھی ہوگی کسی کی سفارش سے؟ چلو بھائی اس کی صدر صاحب نے اس کی کچھ قید معاف کی کر دی ہے, پہلے عمر بھر تھا اب تین سال ہو گئے یا دس سال ہو گئی ہے. اللہ فرماتے ہیں جزاء وفاء, کمی والی صورت نہیں ہے پورا پورا دیا. کیوں؟ انہم کانوا لا یرجون حسابا, اللہ پورا پورا کیوں دیا جائے گا؟ اللہ فرماتے ہیں اس لیے لا یرجون حسابا, یہ تو قیامت کی امید ہی نہیں رکھتے تھے, وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا, میری آیتوں کو انہوں نے جھٹلایا ہے. اللہ کیوں جھٹلایا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں کہ زابن, جھٹلانے کی اتنی بدماشی ان کے اندر تھی کہ زابن, بدماشی کی وجہ سے انہوں نے میری آیتوں کو جھٹلایا ہے. کسر ہو بے آیات نہ کہ زابن,
علم احسنا کتابا ہو سکتا ہے آج کا مسلمان یہ سمجھتا ہو میں یہ کام کروں گا یہ جرم کروں گا یہ گناہ کروں گا تو یہ لکھت میں نہیں آئے گا کچھ گناہ آئیں گے اور کچھ نہیں آئیں گے اللہ فرماتے ہیں کل شائع احسنا ہو کتابا ہم نے ہر ایک چیز کو اپنی لکھت کے اندر گن گن کے رکھا ہوا ہے ایک ایک قدم گن گن کے رکھا ہوا ہے ایک ایک جملہ گن گن کے رکھا ہوا ہے ایک ایک کلمہ گن گن کے رکھا ہوا ہے وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا جب میرا قیامت کا دن آئے گا تب بدلے اور جزا کا دن آئے گا وَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا جو بھی عمل کیے ہیں ان عملوں کو اپنے سامنے اس کی ویڈیو جلدی ہوئی پائیں گے کچھ بھی وہ نہیں چھوڑے گا پھر کہیں گے یا ویلتا یا لیلتا اے بربادی اے افسوس ما لہذا کتاب اس لکھت کو کیا ہو گیا ہے لا یغادر صغیرتن ولا کبیرا اس نے نہ کوئی چھوٹی بات چھوڑی ہے نہ کوئی بڑی بات چھوڑی ہے اللہ فرماتے ہیں کل شیئن احسینا ہو کتابا فسوقو فرن نزیدکم الا عذابا چکھو بھئی مانو چکھو رکھو چکھو بھئی مانو چکھو بھانیو چکھو ظالمو چکھو ظالمو چکھو بدبختو آج میں اللہ تمہیں دے رہا ہوں اللہ کیا دے رہا ہے اللہ فرماتے ہیں فرن نزیدکم الا عذابا کسی اور چیز کی زیادتی نہیں ہوگی مگر جو بھی میں اللہ بڑھاؤں گا عذاب بھی بڑھاتا چلا جاؤں گا اگلا عذاب ہوگا پھر عذاب ہوگا پھر عذاب ہوگا پھر عذاب ہوگا آج دنیا میں چھوٹی گرمی کو برداشت نہیں کر سکتا اس جہنم کی آگ کو کیسے برداشت کرے گا اللہ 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 بخشش فرما اللہ پچھلے گناہ معاف آئندہ کے لیے اللہ گناہ کرنے سے حفاظت فرما جو بندہ خوش نصیب ہے جس نے اس مہینے میں اپنی بخشش کروا لی اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا خوش نصیب ہے بدبخت ہے وہ انسان جس سے رمضان کا مہینہ گزر گیا اور وہ اپنی بخشش نہ کروا اللہ کے پیغمبر نے فرمایا آمین ایسا ہی ہو اور جس کے بدبخت کے حق میں اللہ کے پیغمبر کی بد دعا کے اوپر پیغمبر کی تصدیق کی مور لگ جائے اسے کوئی خوشبخت نہیں بنا سکتا اسے کوئی سرکار خوشبخت نہیں بنا سکتی اسے کوئی مولوی خوشبخت خوش نصیب نہیں بنا سکتا اس کی بدبختی کے اوپر اللہ کے پیغمبر نے مور لگا دی ہے اب یہ رہے گا تو بدبخت ہی رہے گا اللہ ہمیں خوش نصیب بننے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ ہمارا شمار خوش نصیبوں میں فرمائے آخر دعوانا ہمارے